इस साल भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कोशिश है, हम एतकाफ़ करवाएंगे और करवा भी रहे हैं। हमने एलानत भी करवा दिए हैं कि इंशाअल्लाह जामे मस्जिद नूरी शेख लाल के अंदर 10 दिन का एतकाफ़ होगा। कितना एस्टिमेट है, तकरीबन कितने बंदे आप? अच्छा माशाल्लाह अल्लामा साहब, ये मस्जिदों के अंदर जो एतकाफ़ वगैरह किया जाता है, तो एतकाफ़ के हवाले से तो तकरीबन 50-50 लोग भी एतकाफ़ करते हैं, 100 लोग भी एतकाफ़ करते हैं। तो उसके अंदर अच्छे लोग भी होते होंगे, बुरे लोग भी होते होंगे। तो क्या एतकाफ़ अकेले अकेले बंदे को नहीं करना चाहिए? हो सकता है उन बुरों की वजह से फिर गलत सोबत का असर पड़ जाए। देखिए, पहली बात तो ये है कि एतकाफ़ में अहले सुन्नत बरेलवी की मसाजिद के अंदर ही हमें करना चाहिए। सही। अगर सामने वाले की मस्जिद का अकीदा, उसका नज़रिया ख़राब है, तो उसकी अगर सोहबत के अंदर बंदा रहेगा तो इसका भी अकीदा नज़रिया ख़राब होगा। बेशक। इस वास्ते हमें कोशिश करनी चाहिए, हमें अहले सुन्नत बरेलवी मसाजिद के अंदर हमें एतकाफ़ करना चाहिए। सही। इससे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हमारा अकीदा भी महफूज रहेगा और हमें सोहबत भी अच्छी मुयस्सर होगी। सही। ये ना, अब इस दौर के अंदर मैं अगर एक बात करूं, आप भी इसको बेहतर जानते हैं कि एक बंदा अगर एक आम मस्जिद के अंदर एतकाफ़ कर रहा है, या फिर किसी 10 बंदे कहीं पर बैठे हुए हैं, कहीं पर 5 बंदे बैठे हुए हैं, अब वो एतकाफ़ कर रहे हैं, एतकाफ़ के अंदर बरकतें लूट रहे हैं, तिलावत कलाम पाक भी हो रही है, नमाज से रोज़े भी हो रहे हैं, सब कुछ हो रहे हैं, लेकिन एक वाहिद तारीख है दावत इस्लामी, ठीक है ना, जो हमें इबादात के साथ साथ हमें अकीदा भी देती है, हमें नज़रिया भी देती है। और दावत इस्लामी के पाकिस्तान के अंदर भी अब भी कई मकामात पर, इनके सैकड़ों मकामात अभी दावत इस्लामी के पूरे महीने के भी एतकाफ़ होते हैं, लेकिन 10 दिन का दावत इस्लामी के तहत हज़ारों मकामात पर जो है ना वो एतकाफ़ होते हैं। देखिए, अकेला बैठे या फिर 10 बंदे हों, 100 बंदे हों, कोई भी हो, तो यानी अब यहाँ पर जब मस्जिद के अंदर हम एतकाफ़ करने के लिए आए हुए हैं, यहाँ पर दोस्ती या फिर यहाँ पर गपशप लगाने के लिए नहीं है। सही। बल्कि हम अल्लाह पाक की रज़ा के लिए यहाँ पर बैठे हुए हैं। सही। तो हम कोशिश करें कि भाई ऐसे लोगों के साथ भी हमारा ताल्लुक़ ना हो जो बाहर उनकी ताल्लुक़दारी, उनकी अखलाक दुरुस्त नहीं थे। अगर वो यहाँ पर आ गए हैं तो फिर हमारा ताल्लुक़दारी इनसे, अगर उनका किरदार वही है मस्जिद के अंदर भी, हमें उनसे बच के रहना है। हमें ख़राब करेंगे यहाँ एतकाफ़ में बैठ कर भी। अच्छी सोहबत होगी तो फिर इबादत के अंदर भी लुत्फ़ आएगा, लज़्ज़त महसूस होगी। वगरना अगर बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि वहाँ पर चंद अहबाब ऐसे भी आ जाते हैं कि जो न बाहर का फ़र्क रखते हैं, न मस्जिद का फ़र्क रखते हैं। दावत इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह ये आलमगीर ऐसी तारीख़ है, इनके सैकड़ों मकामात पर अब भी पूरे महीने के एतकाफ़ होते हैं। सही। और हज़ारों मकामात पर 10 दिन के भी एतकाफ़ होते हैं। यहाँ पर इबादत और रियादत तो होती ही है, सही, लेकिन यहाँ पर अकीदा भी सिखाया जाता है, मसाइल भी सिखाए जाते हैं, नमाज के मसाइल, इस तरह रोज़े के चंद मसाइल, इसी तरह नमाज जनाजा के मसाइल, इसी तरह नमाज भी और नमाज जनाजा भी सिखाई जाती है, इसी तरह गुस्ल मय्यत का जो तरीका होता है वो भी सिखाया जाता है। तो कोशिश दावत इस्लामी के अंदर ये होती है, अहबाब एतकाफ़ करने के लिए आए हुए हैं और अल्लाह पाक के मेहमान बनकर आए हुए हैं, इनकी खिदमत भी की जाए। ये लोग अल्लाह पाक के मेहमान हैं, इनकी खिदमत भी की जाए और इनको अकायद भी सिखाया जाए। सुभान। इनको नमाज, इनको रोज़े के, इनको वुज़ू के, इनको गुस्ल के मसाइल भी सिखाया जाए। यानी ज़रूरियात दीन में ही चीज़ें आती हैं, जो चीज़ें ज़रूरियात दीन में से हैं उनको सिखाने की कोशिश करते हैं। सही। तो दावत इस्लामी का आमतौर पर तो मसाजिद के अंदर एतकाफ़ होता ही होता है, इबादत हो रही होती है, अब आप कर रहे होते हैं, लेकिन दावत इस्लामी के अंदर जो एतकाफ़ करना जो बहुत बड़ा मकसद होता है वो यही है अल्हम्दुलिल्लाह कि बंदे के जो अकायद होते हैं वो बेहतर होते हैं, जो ज़रूरियात दीन है हमारी वो भी सिखाई जाती हैं और इससे अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक फ़ायदा होता है। और इस वजह से अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के हर साल लाखों लोग जो है ना वो दावत इस्लामी की मसाजिद की तरफ रुख करते हैं, मराकज़ की तरफ रुख करते हैं, वहाँ पर आकर अल्हम्दुलिल्लाह एतकाफ़ करते हैं। सुभान। अच्छा माशाल्लाह, आप भी अल मदनी हैं, दावत इस्लामी से आप वाबस्ता हैं माशाल्लाह, शोबा तदरीस से आपकी वाबस्तगी है। तो आप भी, हमारा इलाका है जैसे ये चौक गुदपुर हमारा इलाका है, तो क्या इस चौक गुदपुर इलाके में आपकी कोई काविश वगैरह है कि इस इलाके में कोई एतकाफ़ का जो है बाकायदा तौर पर एहतमाम किया जाए? जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह,
ہمارے ہاں الحمدللہ زلزل گودپور مظفر گڑھ کے اندر ہمارا ایک مرکز ہے جامع مسجد نوری فیضان شیخ لال علیہ الرحمہ، یعنی کہ ہمارے ہاں علاقے کے اندر اس کو شیخ لال قبرستان بھی کہتے ہیں۔ قبرستان کے بالکل متصل ہماری جامع مسجد بھی ہے، اور الحمدللہ آپ کے لیے خوشخبری بھی ہے کہ ہمارے ہاں بالکل مسجد کے ساتھ متصل ہم الحمدللہ جامعۃ المدینہ و مدرسۃ المدینہ فیضان شیخ لال رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی تعمیر کروا رہے ہیں۔ انشاءاللہ ان قریب اس کی بھی تعمیراتی کام پورے ہو جائیں گے۔ ہماری کوشش ہوگی انشاءاللہ جتنی جلدی ہو سکے ہم یہاں پر بھی عالم کورس کا اور مدرسے کا قرآن پاک کا بہترین ادارہ جو ہے ہم یہاں پر تعمیر کریں اور کھولیں، انشاءاللہ اس سے پورے علاقے کو جو ہے انشاءاللہ بے شک فائدہ حاصل ہوگا۔ اس طرح تو الحمدللہ ہمارے ہر سال الحمدللہ عز و جل ہماری جامع مسجد نوری شیخ لال قبرستان کے ساتھ جو ہے وہاں پر ہر سال ہمارا 10 دن کا اعتکاف ہوتا ہے۔ اس سال بھی الحمدللہ ہماری کوشش ہے ہم اعتکاف کروائیں گے اور کروا بھی رہے ہیں۔ ہم نے اعلانات بھی کروا دیے ہیں کہ انشاءاللہ جامع مسجد نوری شیخ لال کے اندر 10 دن کا اعتکاف ہوگا۔ کتنا اسٹیمیٹ ہے تقریباً کتنے بندے آپ؟ دیکھیے بعض اوقات 20 بھی، بعض اوقات 50 بھی، تو یہاں پر یہ مرکز ہمارا ایسا ہے کہ 200 تک بھی بندے پچھلے سالوں کے اندر 200 تک بھی بندوں نے یہاں پر اعتکاف کیا۔ کیا تو یہ دیکھتے ہیں اب لوگوں نے آنا ہے کہ کتنے آ سکتے ہیں۔ ہماری جو ذہن ہے ہمارا کم از کم 30 سے ہمارا اوپر ہے، اتنے بندے انشاءاللہ اعتکاف کے اندر آ سکتے ہیں۔ ایسا کوئی بندہ اعتکاف کرنے کے لیے آتا ہے تو کیا وہ اپنے گھر سے کوئی اپنے اخراجات وغیرہ سارے لے کے آئے، یا آپ اپنی جیب سے خرچ کریں گے، یا کوئی دوست احباب ہیں ایسے جو اس اعتکاف کرنے میں آپ کی مدد کر رہے ہیں، ساتھ میں ہیلپ کر رہے ہیں، کچھ اس حوالے سے؟ اعتکاف انشاءاللہ فی سبیل اللہ ہوگا۔ اپنی جو ضروریات سامان ہوگا سردی کا، کچھ سردیاں ہے، کچھ نہ کچھ کمبل وغیرہ آپ لے کر آئیں گے، اور باقی جتنا بھی اخراجات ہوں گے، روٹی وغیرہ کا افطاری کا نظام ہو گیا، سحری وغیرہ کا نظام ہو گیا، انشاءاللہ ہمارے چند احباب دوست ہیں گودپور کے، انہوں نے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا ہے۔ اگر ان کے نام لے لیں؟ جی، یہاں پر ہمارے گودپور کے بہت بڑے اچھے تاجر ہیں سبحان اللہ، ملک اسلم سنیلا صاحب، انہوں نے بھی سحری افطاری کا کہا کہ بھی ایک سحری افطاری میری طرف سے، اور اسی طرح ہمارے وسیم اتاری صاحب ہیں سعودیہ شاپنگ سینٹر مال والے، انہوں نے بھی کہا کہ ایک سحری افطاری جو ہے نا وہ ہماری طرف سے ہوگی، اور ہمارے ساتھی عزیز ہیں ملک اسحاق کمہار صاحب، انہوں نے بھی کہا کہ ایک سحری افطاری جو ہے نا وہ ہماری طرف، یعنی کہ مکمل سحری بھی افطاری بھی ایک یعنی کہ جو بندہ آپ بتا رہی ہے پورا خرچہ یہ ہوگا؟ جی، ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم نے پہلے ہی ملاقاتیں کر لی ہیں، یہ دوست ہمارے ہم سے تعاون کریں گے، پہلے بھی آلریڈی کر رہے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت بڑی خوش قسمتی ہے، یہ خوش نصیبی ہے۔ یہ لوگ ہماری مہمان نوازی نہیں کریں گے، بلکہ جو اللہ پاک کے جو مہمان بن کر اعتکاف کے اندر آئیں گے نا، ان کی میزبانی کریں گے۔ سبحان اللہ، یعنی ان کو کھلائیں گے پلائیں گے اللہ کی رضا کی خاطر۔ جی، اس طرح ہمارے غلام مرتضیٰ رئیس صاحب ہیں، اور چودھری خالد گجر صاحب ہیں، اس طرح ہمارے دانی کے بھی 2-3 احباب ہیں، ملک بشیر سنارا صاحب ہیں، ملک شعیب آٹوز دانی والے، اور اسی طرح ملک لقمان صاحب دانی والے، وہ بھی انشاءاللہ جنرل اسٹور ہے ان کا۔ تو یہ احباب جو ہے نا وہ چند ہے جو ہمارے ساتھ بھرپور سحری افطاری کے ساتھ تعاون کرے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے یہ گفتگو سن لی ہوگی، الحمدللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہمارے علاقہ چوک گودپور کے اندر حضرت علامہ مولانا قاری محمد فیاض البدنی آپ جو ہے بہت ہی دین کی تڑپ رکھنے والے ہیں اور دین کا کام کر رہے ہیں اللہ کی رضا کی خاطر، اور اس مرتبہ الحمدللہ جامعہ مسجد نوری شیخ لال رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہاں پر جو ہے انہوں نے اعتکاف کا جو ہے انعقاد کرنا ہے انشاءاللہ اس سال، اور ان کا جو اسٹیمیٹ ہے وہ 30-50 اس سے اوپر جتنے بھی ہو جائیں گے انشاءاللہ وہ اس کا بندوبست وہ خود کریں گے، کوشش کریں گے۔ اور دوست اب آپ جن کے آپ نے نام سنے ماشاءاللہ یہ بھی ہیلپ کر رہے ہیں، تو اب آپ لوگوں کے اوپر ہے کہ آپ لوگ اعتکاف کرنے کے لیے مسجد میں آتے ہیں یا نہیں آتے۔ تو میں بھرپور گزارش کروں گا جس موقع کو ضائع مت کریں، پورے علاقے کو دعوت ہے، سارا علاقہ۔ سبحان اللہ، یہ موقع جو ہے بار بار نہیں آتا، ہو سکتا ہے اگر اگلا ماہ رمضان ہمیں نصیب ہو یا نہ ہو سکتا ہے یہ آخری ماہ رمضان ہو ہماری زندگی کا، تو کوشش کریں اعتکاف کے اندر شرکت کریں۔ 10 دن تو ایسے ہی گزر جاتے ہیں، پتہ بھی نہیں چلتا۔ تو ناظرین فی الحال اجازت چاہیں گے، آج کے ایپیسوڈ کا یہیں پہ اختتام کرتے ہیں۔ جناب حضرت علامہ مولانا قاری محمد فیاض مدنی صاحب، ہم آپ کی آمد کے شکر گزار ہیں کہ آپ تشریف لے آئے۔ انشاءاللہ دوستو پھر ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔